السلام علیکم دوستو، آج ہمارے پاس ایک اور موٹر سائیکل سیل کے لیے کھڑی ہے، لیکن آج کا جو موٹر سائیکل ہمارے پاس کھڑا ہے ٹوٹل جینون ریسٹور بائک ہے، ڈاؤن ماڈل ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی کنڈیشن بہت ہی اچھی ہے، ساتھ میں آج جو اس کی قیمت لگائی جا رہی ہے اونر کی طرف سے وہ بھی بالکل کم ہے۔ دوستو آج ہمارے پاس جو موٹر سائیکل کھڑا ہے ڈاؤن ماڈل ہے، 2012 ماڈل کا ہونڈا 125 موٹر سائیکل کھڑا ہے، کافی ڈاؤن ماڈل ہے لیکن ٹوٹل جینون ریسٹور ہے۔ یہاں آپ سب کو پتہ ہونے چاہیے کہ 2012 ماڈل کے ہونڈا 125 موٹر سائیکل کے سارے پیپر ڈاکومنٹس بالکل کمپلیٹ آپ لوگوں کو اس کے ساتھ ملنے والے ہیں، سیکنڈ اونر کے نام پہ ہے، باقی دوستو ڈاکومنٹس اس کے بالکل کمپلیٹ ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ پہلے چیک کرنا چاہیں تو اونر آپ لوگوں کو اس کے ڈاکومنٹس وغیرہ چیک کروا دیں گے۔ دوستو اس کے علاوہ کنڈیشن کی اگر بات کریں یہاں تو ماشاء اللہ سے کنڈیشن اس کی بالکل دیکھنے کے قابل ہے، بہت ہی زبردست کنڈیشن میں ہے آج کا یہ موٹر سائیکل، آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، تصاویروں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کی کنڈیشن کیسی ہے۔ ٹوٹل جینون ریسٹور بائک ہے، کافی خرچہ ہوا ہے، کافی محنت کی ہے اونر نے اس پر۔ دوستو آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں فیول ٹینک، سائڈ کور اس کے چیک کر سکتے ہیں، اچھی حالت میں ہے، کوئی اسکریچز وغیرہ اس پر نہیں ہے۔ اس کے علاوہ دوستو اس میں آج کے اس موٹر سائیکل میں صرف سپیڈ میٹر نہیں لگا، اس کے ساتھ انڈیکیٹرز اس میں آج نہیں لگے، باقی ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو اس میں نہ لگی ہو، کوئی ایسا کام نہیں ہے اس میں جو کہ آگے آپ لوگوں کو پریشان کرے، بالکل ایک روپے کا کام آج اس میں نہیں ہے۔ سپیڈ میٹر انڈیکیٹرز آپ لوگوں کو اگر لگوانے ہیں خود کے خرچے پہ وہ لگوانے پڑیں گے، باقی اس میں کوئی کام نہیں ہے۔ A1 کنڈیشن ہے، بالکل زیرو کنڈیشن کی طرح ہے، سیٹ اس کا بالکل اوکے ہے، آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ سائلنسر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زبردست حالت میں ہے، دونوں ٹائر ٹیوب کی کنڈیشن بھی اچھی ہے، زیادہ کسی ہوئے نہیں ہے، ریمز بھی اس کے صاف ہیں، زنگ وغیرہ اس پر نہیں ہے، مڈ گارڈ وغیرہ بھی بالکل اوکے کنڈیشن میں ہے۔ دوستو وائرنگ اس کی بالکل کمپلیٹ ہے، وائرنگ سے بھی آپ لوگ بالکل بے فکر ہو کر اس کو آج خرید کر اپنا بنا سکتے ہیں، ایسا نہیں کہ خریدنے کے ساتھ ہی آپ لوگوں کو مکینک کے چکر لگواتے جائیں۔ انجن کی طرف آ جاتے ہیں تو پیارے دوستو انجن کی کنڈیشن بھی بہت ہی زبردست ہے، کیونکہ انجن اس کا اونر کا دعویٰ ہے کہ انجن اس کا سیل پیک ہے، بالکل انجن میں کوئی کام آپ لوگوں کو نہیں کروانا پڑے گا، آگے خریدنے والے کو کوئی ایسا کام اس میں نہیں کروانا پڑے گا، یعنی کہ جو بھی آج کا یہ بائک خریدے گا اس کو خرچہ کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، صرف آپ لوگوں کو بائک خریدنا ہے اور چلانا ہے، ایک زبردست کنڈیشن کی بائک ہے دوستو۔ وہ دوست، وہ فرینڈس، وہ کم ماڈل ڈاؤن ماڈل کے جو لورس ہیں وہ ہمیں روز میسیجز کرتے ہیں کہ بھائی ایک ریسٹور بائک کا ریویو کریں، تو جیسے ہم روزانہ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم ڈاؤن ماڈلز کے جو اچھے بائک ہیں ان کا ریویو کریں، کیونکہ آج کل ایک نئے بائک کو خریدنا بہت ہی مشکل سی بات ہے، ڈاؤن ماڈلز کو اچھی کنڈیشن میں جو لوگ ریسٹور کرواتے ہیں وہی بائک ہم ریویو کرتے ہیں زیادہ سے زیادہ، وہ کافی دوست خرید کر اسے بھی اپنا بنا چکے ہیں۔ تو آج کا بھی یہ موٹر سائیکل بالکل انہیں کی دوستوں کے لیے ہے، جو بھی آج اس کو خریدنا چاہتے ہیں تو بھائی بالکل آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ میرا مشورہ یہ ہے کہ ایک بار آپ لوگ اس کو لازمی چیک کریں، انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگ چیک کرنے کے ساتھ ہی اس کو خرید کر آج اپنا بنا لیں گے۔ دوستو لوکیشن کی طرف آ جاتے ہیں، یعنی کہ یہ موٹر سائیکل کہاں پہ موجود ہے، کون سے دوست آج آسانی سے جا کے اس کو خرید کر اپنا بنا سکتے ہیں۔ تو پیارے دوستو آج کے 2012 ماڈل کے ہونڈا 125 موٹر سائیکل کی جو لوکیشن ہے وہ لاہور ہے، اس وقت یہ بائک لاہور میں کھڑی ہے ہمارے ایک دوست کے پاس جو کہ اس کو سیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو لاہور سے جتنے بھی دوست ہمیں ڈیلی دیکھتے ہیں، جتنے بھی دوست ہمیں ڈیلی میسیجز کرتے ہیں، تو وہی بالکل آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں اس موٹر سائیکل کے مالک کے ساتھ، اس کو خرید کر آج اپنا بنا سکتے ہیں۔ رابطہ کرنے کے لیے وہی طریقہ ہے دوستو، ویڈیو کی ڈسکرپشن سے آپ لوگوں کو نمبر مل جائے گا، ڈائریکٹ جائیں ڈسکرپشن میں، وہاں سے نمبر سیو کریں، پہلے تو نمبر پر کال کریں، اونر کے ساتھ اپنی ڈیل ڈن کروا کے اس کو خرید کر اپنا بنا لیں، یا ایسی اور کوئی معلومات جو کہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کرنا بھول گئے ہوں، اگر آپ لوگوں کو چاہیے تو اسی نمبر پر واٹس ایپ بھی موجود ہے، آپ لوگ اونر کے ساتھ رابطہ کر کے اس موٹر سائیکل کی مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں، ساتھ میں اس کی قیمت ڈیل آج فائنل کروا کے اسے خرید کر آج اپنا بنا سکتے ہیں۔ پیارے دوستو آخر میں قیمت کی طرف آ جاتے ہیں، یعنی کہ اس موٹر سائیکل کو کتنے میں سیل کیا جا رہا ہے آج، آپ لوگ اس کو کتنے میں خرید کر آج اپنا بنا سکتے ہیں۔ تو دوستو یہاں آپ سب کو بتاتا چلوں کہ یہاں آپ لوگوں کو بالکل 35,000 سے 40,000 روپے بچت ہونے والی ہے، آپ لوگ بچا سکتے ہیں 35,000 سے 40,000 روپے آپ سیدھا سیدھا بچا سکتے ہیں، منافع کر سکتے ہیں یہاں، کیونکہ آج کل مارکیٹ سے ایسی بائک آپ لوگوں کو 1,00,000 سے کم نہیں ملے گی سیل پیک، اور یہاں آپ لوگوں کو کافی کم قیمت میں مل رہی ہے۔ تو آج اس 2012 ماڈل کے ہونڈا 125 سی سی موٹر سائیکل کے اونر نے اس کی جو فائنل قیمت لگائی ہے وہ ہے صرف
और सिर्फ आज 70,000 रुपये। 70,000 रुपये में आप लोग इस मोटरसाइकिल को ख़रीद कर अपना बना सकते हैं। 70,000 रुपये में आप लोग इस ज़बरदस्त किस्म के मोटरसाइकिल को अपना बना सकते हैं, इसके मालिक बन सकते हैं। दोस्तों फिर से बताता चलूँ, कीमत आप लोग के साथ जो शेयर कर रहा हूँ फाइनल कीमत है, ना कि डिमांड कीमत। इससे कम आप लोगों को ये 2012 मॉडल का होंडा कम नहीं मिलेगा।